बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम एक नए बाब की इब्तिदा कर रहे हैं। इसका उन्वान है रसूलुल्लाह के ख्वाब। इंसानी ज़िंदगी की हकीकतों में ख्वाब एक बड़ी हकीकत है। यानी इंसान जब रात को सोता है तो ख्वाब देखता है, उसमें बहुत से वाक़यात देखता है, बहुत से हवादिस देखता है। वो बाज़ औक़ात घबरा देने वाले होते हैं, बाज़ मौक़ों पर उनमें बड़ी बशारत महसूस होती है। तो ये ख्वाब इंसानी ज़िंदगी में हमेशा ज़ेर बहस रहते हैं। लोग ज़ेर बहस लाते हैं, एक दूसरे से पूछते हैं, सब मामलात होते हैं। ख्वाब का मामला ये नहीं है कि ये कुछ ख़ास लोगों ही को आते हैं, हर कहो मैं को आ जाते हैं। सब इंसानों के लिए ये आम तजुर्बे की चीज़ है। इस वजह से वही पर तो इस्तदलाल की ज़रूरत होती है, लेकिन ख्वाब इस्तिक़रा का मौजू है। जैसे सर दर्द सब इंसानों को होता है, मानते हैं, इस्तिस्ना होगा किसी दो चार आदमियों को मुमकिन है ना हुआ हो, लेकिन आम तौर पर ख्वाब आते हैं। जैसे सर दर्द होता है, जैसे मोहब्बत का जज्बा दिल में उमड़ता है। तो जो इंसान के बातनी हवास के सामने चीज़ें आती हैं, उनमें ख्वाब भी बहुत अहम है। रसूलुल्लाह के ख्वाब, यानी जिस तरह मुझे आपको ख्वाब आते हैं, अल्लाह के रसूल भी अपनी बशरी हैसियत में ख्वाब देखते थे। ये जो अल्लाह के पैगंबर की बशरी हैसियत है, इसको बेलमूम मलहूज़ नहीं रखा जाता। यानी अल्लाह ताला ने कुरान में ये बताया है कि हमने इंसानों ही का इंतखाब किया और उनको पैगंबर बनाया है। इंसानों से कोई मुख्तलिफ मखलूक नहीं पैदा की पैगंबर बनाने के लिए। तो जो इंसानी मामलात हैं वो उनसे ख़त्म नहीं कर दिए जाते। इंसानी मामलात में वैसे तो बहुत सी चीज़ें हैं जो हमें समझनी भी पड़ती हैं, देखनी भी पड़ती हैं, लेकिन चंद चीज़ों की तरफ यहाँ तवज्जो दिलाना इन सब चीज़ों को समझने में मुआविन होगा। यानी इंसानी हैसियत में जिस तरह इंसान ख्वाब देखता है, इसी तरह उसके इल्म में भी बहुत सी चीज़ें उसके अपने तजुर्बात से आती हैं और इंसानों के तजुर्बात की रवायत से आती हैं। यानी मैं पैदा हुआ हूँ, आप पैदा हुए हैं, जिस मुआशरे में पैदा होंगे वो मुआशरा अपने माजी का इल्म मुंतकिल करता है, अपने इल्म की विरासत मुंतकिल करता है। कोई इंसान खला में नहीं होता, वो उस इल्म को जो इंसानी तजुर्बात से मुंतकिल होता है और बार बार के इस्तिक़रा के नतीजे में किसी ख़ास दौर में एक वाक़या बन के इंसान के सामने आता है, यहाँ तक कि फिर तजुर्बात ही से उसकी नफ़ी हो जाए। तो ये इल्म जो तजुर्बात का इल्म है, जो मेरे हवास मुशाहिदे से हासिल करते हैं, जिसके तजुर्बे मुझे दुनिया में पेश आते हैं, मेरे अपनाए नौ को पेश आते हैं, मेरे माजी के आबा को पेश आए और उन्होंने आगे मुंतकिल किए हैं, वो सब मेरा बशरी वजूद अक्स करता रहता है और उनको बयान भी करते हैं। उनके बारे में बहुत सी चीज़ें होती हैं जिन पर बड़ा गहरा एतमाद हो जाता है। अगर वो एतमाद ना हो और इंसान आखिरी दर्जे में कतईयत का फ़ैसला करने बैठ जाए तो दुनिया में कुछ नहीं हो सकता। ये जो आज आप अपने अतिब्बा के पास जाते हैं, कभी किसी तिब का मुताला करके देखें, इंसानी तजुर्बात हैं। वो तजुर्बात बड़े साइंटिफिक हो गए, वो तजुर्बात बहुत आला पैमाने पर कर लिए गए तो ज़्यादा काबिल एतमाद हो गए। वरना इससे पहले भी हमारी बड़ी बूढ़ियाँ, घरों के लोग अपने नुस्खे बयान करते रहते थे। तो इंसान को जो तजुर्बात पेश आते हैं, जो वो मुशाहदात करता है, जो वो ख्वाब देखता है, इनमें पैगंबरों में और आम लोगों में कोई फ़र्क नहीं होता। वो भी ऐसे ही अपने ज़माने का इल्म भी हासिल करते हैं, अपने ज़माने के तजुर्बात भी हासिल करते हैं। कोई ऐसी चीज़ जो दीन के मामले में ख़राबी का बायस बन सकती हो, वो अगर वो अपने तजुर्बात की रोशनी में हासिल कर चुके हों
اور اس کی غلطی بتانا ضروری ہو تو اللہ تعالیٰ متنبع کر دیتے ہیں۔ اس حقیقت کو واضح کیا ہے کہ اللہ کے پیغمبروں کا تعارف اس طرح کرایا ہے کہ اے پیغمبر آپ ان سے کہیں کہ انما انا بشر مثلکم یوحی الیہ، یعنی میں کوئی نئی مخلوق نہیں ہوں، میں بھی تمہاری طرح بشر مثلکم، تمہاری طرح انسان ہی ہوں۔ انسان کی حیثیت سے میرا انتخاب کر کے مجھ پر وحی کی گئی ہے، کیا بتانے کے لیے؟ یعنی اب مجھے بتایا جائے گا کہ علاج کیسے کرنے ہیں، اب مجھے بتایا جائے گا کہ جو تجربات تم نے اپنے بزرگوں سے حاصل کیے ہیں ان میں غلط کیا اور صحیح کیا ہے۔ نہیں، وہ دنیا کا علم ہے، وہ ایسے ہی چلے گا، میں بھی بیان کروں گا، آنے والے بھی بیان کریں گے، میں صرف وہ وہی تم تک پہنچاؤں گا جس کے ذریعے تم اپنی آخرت میں کامیابی حاصل کرو گے۔ اس کا علم مجھے دیا گیا ہے اور وہی مجھے پہنچانا ہے، اس میں جو کچھ کہوں گا وہ حق ہے، باقی انما انا بشر، میں بھی تمہاری طرح ایک انسان ہوں۔ اور اس میں رسول اللہ نے ایک خاص موقع پر فرمایا کہ انتم اعلم بامور دنیاکم، اس کا پورا امکان ہے کہ دنیا کے کسی معاملے میں تم مجھ سے کہیں زیادہ بڑے عالم ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو ان حقائق کو سامنے رکھنا چاہیے، کیونکہ اب ہم ایک ایسے باب میں داخل ہو رہے ہیں جس کا تعلق پھر انسانی تجربات سے۔ انسانی تجربات جو مجھے اور آپ کو ہوتے ہیں، ان میں جب خواب آتے ہیں تو میں سورہ یوسف کا مطالعہ کراتے ہوئے بتا چکا ہوں کہ وہ اس طرح کے خواب بھی ہوتے ہیں کہ اس میں ہمارا ہی نفس ہمارے سامنے ہماری آرزوؤں، ہماری تمناؤں، ہمارے تجربات، ہمارے ماضی، ہمارے حال اور ہمارے ہی احوال کو ممثل کر کے پیش کرتا رہتا ہے۔ اور ایسے خواب بھی ہوتے ہیں کہ جن میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ کہیں شیطان نے در اندازی کر دی ہے، کیونکہ وہ ایک راستہ تو موجود ہے ہم سے بات کرنے کا، تو شیاطین بھی اس کو استعمال کر لیتے ہیں۔ اور ایسے خواب بھی ہوتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کی رہنمائی کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ تو یہ سب انسانوں کے ساتھ ہے۔ چنانچہ جب ختم نبوت کا اعلان کیا ہے تو اس میں بھی دیکھیے رسول اللہ نے فرمایا کہ نبوت کی ہر صورت ختم ہو گئی، یعنی اب کوئی الہام، کوئی القاء، کوئی وحی، اس طرح کا کوئی محسوس رابطہ آسمان سے کیا جائے جو اللہ کرتے رہے ہیں بندوں سے، وہ اب نہیں ہوگا، وہ خاتمہ ہو گیا اس کا۔ لیکن ایک چیز باقی ہے، اور وہ کیا؟ خواب نہیں روک دیے گئے، یعنی مبشرات باقی ہیں۔ اللہ تعالیٰ اگر کوئی رہنمائی اپنے بندوں کی کرنا چاہے گا تو خواب دکھا دے گا، اور وہ الہام جو غیر محسوس طریقے سے شاعروں کو ہوتا ہے، ادبا کو ہوتا ہے، سائنسدانوں کو ہوتا ہے، خود ہم عام انسانوں کو بعض باتیں سوجھ جاتی ہیں، وہ شاید کی مکھی کو بھی ہوتا ہے، اس کا دروازہ بھی کبھی بند نہیں ہوتا۔ تو یہ چیزیں الگ الگ رکھنی چاہیے۔ ان کو الگ الگ نہ رکھنے کے نتیجے میں لوگ پیغمبروں کے بارے میں اس غلط فہمی میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ اگر انہوں نے کسی کو کہہ دیا کہ ذرا شہد پی لو، اس سے یہ آرام ہو جائے گا، تو یہ گویا کوئی خدائی الہام ہو گیا۔ نہیں، وہ انسانی تجربہ ہے، اس کا ظہور ہوا ہے اور کچھ نہیں ہے۔ تو خوابوں میں بھی ظاہر ہے کہ یہ دونوں پہلو ہوتے ہیں، لیکن بعض خواب ظاہر ہے پیغمبر نے دیکھے جو سچے خواب تھے، اور وہ سچے خواب خود سیدہ عائشہ نے بتایا ہے کہ ایسے موقعوں پر آئے جب کہ آپ کو نبوت دی جانے والی تھی، بعد میں بھی آتے رہے۔ تو اس میں وہ سب خواب، یہ کوئی 21-22 کے قریب واقعات ہیں، وہ اس باب میں جمع کر دیے گئے ہیں۔ ان کو ہم پڑھیں گے، یہ تمہید کی گفتگو تھی، اور دیکھیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خواب دیکھے وہ کیا تھے، ان میں کیا چیزیں بتائی گئیں۔ اور یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ جو اخبار النبی ہیں، یعنی مستقبل کے واقعات، جیسے آپ نے قیامت کی نشانیاں بتائیں، ملاحم کے بارے میں بتایا، امت پر گزرنے والے احوال کے بارے میں بعض، وہ سب خوابوں ہی میں بتائے گئے، سب کے سب رسول اللہ کے خواب ہی ہیں، رویا ہیں جتنے بھی ہیں۔ رسولوں کے بارے میں یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ بعض اوقات یہ رویا ان کو بیداری میں بھی دکھا دیے جاتے ہیں، اس کی مثالیں بھی آگے آئیں گی، تو ان کو ہم پڑھیں گے۔ اس میں بڑا علم ہے اور بہت سی چیزیں سمجھنے کی ہیں۔ آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔